أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رحمہ اللہ ایک دن فرمانے لگے کہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ایسے الفاظ سے کروں گا کہ جو سب سے بہترین الفاظ ہوں اور سب سے بہترین انداز ہوں. اب لوگ انتظار میں تھے، انہوں نے کوئی ٹارگٹ رکھا تھا اور ٹارگٹ رکھنے کے بعد جب اس کو اچیو کیا تو آپ نے فرمایا تھا کہ میں اس وقت میں ایسے الفاظ کے ساتھ اور ایسے انداز کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کروں گا کہ جو سب سے بہترین ہوگا. اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی اور اس کے بعد جب آپ لوگوں کے سامنے آئے تو اب سب منتظر تھے کہ امام جعفر صادق، اتنے بڑے امام، آج یہ کون سے الفاظ کے ساتھ شکر ادا کریں گے اور کون سے الفاظ ہیں جو ان کی نظر میں سب سے اعلیٰ ہے. اور ظاہر ہے ان کی نظر میں ہونے کا مطلب ہے قرآن اور حدیث میں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بہترین الفاظ شکر کے دیے ہوں گے پھر ظاہر ہے یہ اپنے علم سے وہ بیان کریں گے. تو سب منتظر تھے کہ آج امام جعفر صادق کن الفاظ کے ساتھ شکر ادا کریں گے. تو آپ جب آئے اور آپ نے خطبہ پڑھا اور جیسے خطبے کے دوران میں نے کیا پڑھا ہے شاید آپ کی توجہ نہیں گئی، تو ویسے ہی سامعین کی توجہ بھی اس طرف نہیں گئی کہ آپ نے کیا پڑھ دیا ہے اور جس کو آپ نے آگے جا کے الیبوریٹ کرنا ہے، وضاحت دینی ہے. تو سب نے بات سن لی اور پھر پوچھا کہ حضرت وہ آپ نے جو فرمایا تھا کہ میں سب سے اچھے الفاظ کے ساتھ شکر ادا کروں گا وہ تو آپ نے بتایا نہیں. تو آپ نے فرمایا میں تو وہ کر چکا ہوں. اور سیم میں آپ سے بھی یہ کہوں گا کہ جو الفاظ آپ سننا چاہ رہے ہیں وہ میں ادا کر چکا ہوں. جی تو کوئی بتائے گا وہ کون سے الفاظ ہیں جو میں ادا کر چکا ہوں؟ شروع میں نے نحمدہ و نصلی پڑھا ہے، اس سے پہلے پڑا ہے شاید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو انہوں نے جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے وہ الفاظ ادا کیے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی تعریف میں، اپنے شکر میں قرآن پاک میں نازل فرمایا ہے، اور ان الفاظ سے بڑھ کر میرے پاس، میرے علم کے مطابق کوئی لفظ نہیں ہے جس سے میں اللہ کا حقیقت میں شکر اور تعریف کر سکتا ہوں. تو پھر لوگوں نے کہا حضور ہم وہ سمجھ نہیں پائے. آپ نے فرمایا قرآن پاک کا آغاز الحمدللہ رب العالمین سے ہے. اگر اللہ کی تعریف اور شکر میں ان لفظوں میں کوئی کمی ہوتی تو پھر اللہ اور نازل فرماتا. یہ جو الفاظ ہیں الحمدللہ رب العالمین، یہ پورے چار ورڈ، یہ وہ الفاظ ہیں جن میں اللہ کا شکر ان الفاظ کے ساتھ ہے اور ان حقوق اور ان مناسب کے ساتھ ہے جن میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے بہترین چاہتا ہے. تو
تو الحمدللہ رب العالمین یہ الفاظ عام نہیں ہے. آپ جب اپنی زندگی میں اللہ کا شکر ادا کرنے بیٹھتے ہیں تو زبان سے شکر الحمدللہ کہیں, اللہ کا شکر ہے یہ کہیں, یا کچھ اور لفظ اپنے اپنے انداز میں آپ بولیں, لیکن اس کے ساتھ بہترین الفاظ, بہترین سکھایا ہوا عمل جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی چاہتا ہے, اس کے مینز کو سامنے رکھتے ہوئے, اور آج کی یہ جو میں نے چند باتیں آپ کو اس حوالے سے گزارش کی ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے, اب آئندہ اپنے رب کا بہترین شکر ادا کرنے کے لیے جو الفاظ ادا کریں گے وہ کیا ہوگا, الحمدللہ رب العالمین. مینز پہ نظر رکھیں گے کہ اس نے اپنی اس تعریف میں نہ صرف پڑھے لکھے لوگ, نہ ان پڑھ, نہ کاروباری, نہ بزنس مین, نہ کامیاب, نہ ناکام, نہ صرف زمین کے بلکہ ساری کائنات کا تذکرہ کر کے اس نے فرمایا ہے کہ وہ رب جو سارے جہانوں کا رب ہے, میں اس اللہ کی تعریف بیان کر رہا ہوں, سارے جہانوں کا جو رب ہے, صرف الحمدللہ کہہ لے تو اس کے اندر وہ نہیں آتے, اللہ کی تعریف ہے ٹھیک ہے, لیکن جب آپ میں یہ احساس کے ساتھ کرتے ہیں کہ میں عام, میرا رب, میرا اللہ جو ہے وہ ساری کائنات کا رب ہے, تو پھر آپ کے دل میں, آپ کی زبان, آپ کا دل, آپ کا حال قال دونوں جو ہے وہ اپنے رب کے سامنے واقعی جھک جاتا ہے. تو سب مل کے پڑھیں گے الحمدللہ رب العالمین.